حدیث میں آیا ہے کہ دعا عبادت کا مغز ہے، اور ایک حدیث میں آیا ہے کہ فرض نماز کے بعد دعا قبول ہوتی ہے، لیکن اہل حدیث بھائی فرض نماز کے بعد دعا نہیں مانگتے۔ اجتماعی طور پر آپ برائے مہربانی قرآن و حدیث کی روشنی میں وضاحت فرمائیں۔ دیکھیے حدیث میں آیا کہ دعا عبادت کا مغز ہے، اب دعا مخ العبادہ ضعیف حدیث ہے، اس میں ایک راوی ہے ابن الحیہ، اس کی یادداشت خراب ہو چکی تھی، امام ترمذی نے اس کو روایت کیا، یہ روایت ضعیف ہے۔ اس سے بہتر روایت دوسری آپ کے پاس ہے، اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الدعاء هو العبادة، دعا عین عبادت ہے۔ تو یہ جو حدیث ہے سنن ابی داؤد میں ہے اور یہ روایت صحیح ہے۔ تو بہرحال دعا عبادت ہے اور عبادت کرنا چاہیے اور اللہ سے مانگنا چاہیے، لیکن مانگنا کیسا چاہیے؟ جیسا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگا ہے، اس کے اصول اور آداب اور جو بھی تفصیلات ہیں ان کی رعایت کرنا چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرض نمازوں کے بعد اجتماعی دعا نہیں کی، لہٰذا ہم کہتے ہیں کہ اتنے سال آپ مدینہ میں رہے، تقریباً 10 سال آپ مدینہ میں رہے اور جماعت سے نماز ہوتی رہی، لیکن آپ نے ایک بھی بار اجتماعی دعا نہیں کی، تو ایسا کیوں؟ جو کام نبی نے جان بوجھ کے 10 سال تک نہیں کیا آپ اس کو کر رہے ہیں، تو آپ زیادہ علم والے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، دعا کی قدر و قیمت آپ کو زیادہ معلوم یا نبی کو؟ اجتماعی دعا کی فضیلت نبی کو زیادہ معلوم کہ آپ کو؟ تو جو کام ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے موقع ہونے کے باوجود نہیں کیا اس کو نہ کرنا سنت ہے۔ اسی لیے اہل حدیث فرض نمازوں کے بعد اجتماعی دعا نہیں کرتے ہیں۔ اب کوئی آدمی اگر یہ کہے کہ اجتماعیت میں برکت ہوتی ہے، اکیلے اکیلے اگر دعا مانگے، دیکھو کسی کو دعا کرنے آتی کسی کو نہیں بھی آتی، امام صاحب کو اتنی اچھی اچھی دعائیں آتی ہیں، قرآن کے حافظ بھی ہیں، لمبی لمبی دعا کر سکتے ہیں، تو کیوں نہ ایسا کریں، امام صاحب دعا کریں ہم آمین بولے، اس میں برا کیا ہے؟ اس میں اجتماعیت ہے، اس میں امام صاحب کی علم کا فائدہ اٹھانا ہے، اگر ایسا کرتے ہیں تو کتنا اچھا ہوگا۔ اگر کوئی آدمی ایسا کہتا ہے، اگر اسے یہ کہیں ٹھیک ہے سنت نماز بھی ڈھنگ سے لوگ پڑھتے نہیں بھی پڑھتے، اور مغرب کی نماز 3 پڑھ کے اس کے بعد 2 سنت پڑھتے ہیں، اکیلے اکیلے پڑھتے، ایک کام کریں گے امام صاحب جسے فرض پڑھا کے فارغ ہوئے پھر سے واپس کھڑے ہو جاؤ، اور جو 3 رکعت فرض پڑھیں اس کے بعد کی جو 2 سنت ہیں مغرب کی وہ بھی جماعت کے ساتھ پڑھیں گے، تو کتنا اچھا ہوگا، چلے گا؟ نہیں، فرض نماز جماعت سے پڑھتے ہیں اور سنت نماز اکیلے اکیلے پڑھتے ہیں۔ کیوں ایسا کرتے ہیں؟ اس کو جماعت سے پڑھ سکتے کہ نہیں پڑھ سکتے؟ آدمی بولے گا نہیں پڑھ سکتے، کیوں؟ اس لیے کہ یہ ایسا ہی ہے، وہ ویسا ہے، یہ ایسا ہے، فرض نماز جماعت سے ہے اور سنت نماز اکیلے ہے۔ تو ہم یہ کہتے ہیں کہ جب آپ سنت نماز سنت ہو کے اکیلے پڑھ رہے ہیں، اجتماعیت آپ چھوڑ رہے ہیں، تو ہمارے نبی نے اگر ایسا نہیں کیا ہے تو دعا میں بھی یہی قاعدہ آپ کیوں اختیار نہیں کر رہے ہیں؟ دعا میں بھی وہی قاعدہ ہے، جہاں آپ نے اجتماعی دعا کی اجتماعی دعا کرو، جہاں انفرادی کی وہاں انفرادی کرو۔